محمد و آل محمد اللهم صل محمد و آل محمد و دائما الذين آمنوا استجيبوا لله و للرسول اذا دعاكم لما يحييكم اي ایمان والو جب اللہ اور اللہ کا رسول تمہیں دعوت دیں جی جب اللہ اور اللہ کا رسول تمہیں دعوت دیں اب یہ دعوت کیسے آئے گی واٹس ایپ کے ذریعے تو نہیں آئے گی صلوات پر محمد علیہ وسلم اجابت کرو اجابت کرو کا معنی یہ ہے اجابت کہو نہیں اجابت نظر آؤ جب اللہ اور اللہ کا رسول تمہیں دعوت دیں تو استجابت کرو کیوں استجابت کرو اللہ کی دعوت پہ لبیک کیوں کہو اللہ اور اللہ کے رسول کی دعوت پہ لبیک کیا کہو کیوں کہو اذا دعاكم لما يحييكم اللہ اور اللہ کا رسول چاہتے ہیں تمہیں زندگی دیں تم زندہ نہیں رہنا چاہتے زندہ رہنا چاہتے ہو بس اللہ اور اللہ کے رسول کی جب دعوت آ جائے کہو لبیک لبیک یا حسین لبیک اللہ اور اللہ کے رسول پہ تھا کہ دعوت پہ لبیک کہنا ہے لبیک یا حسین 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 دیو امام زمانہ بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد یہ زندگی ہر طرح کی ہے اگر زندہ رہنا چاہتے ہو یہ زندگی انفرادی بھی ہے یہ زندگی اگر زندہ سوسائٹی قائم کرنا چاہتے ہو اگر زندہ سولیزیشن قائم کرنا چاہتے ہو اگر اپنی اس دنیا میں زندگی چاہتے ہو اگر آخرت کی زندگی چاہتے ہو تو راستہ یہ ہے اللہ اور اللہ کے رسول کی دعوت پہ لبیک کہو پر لبیک یا حسین در حقیقت یہی ہے اللہ اور اللہ کے رسول کی دعوت پہ لبیک یعنی لبیک یا حسین اور جس ہستی کا زمانہ آنے والا ہے لبیک یا مہدی لبیک یا مہدی یہ در حقیقت کنٹینیوشن ہے ہم تو سمجھتے ہیں کہ جب جس نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا لا الہ الا اللہ کا ڈیفینیٹ اور ایبسولیوٹ نتیجہ ہے محمد رسول اللہ اور جو محمد رسول اللہ کہہ دے ڈیفینیٹ نتیجہ ہے علی ولی اللہ اور جو علی ولی اللہ کہہ دے یقیناً فاطمہ ولی اللہ جو فاطمہ ولی اللہ کا قائل ہو جائے اور جو چادر کے نیچے فاطمہ کے بیٹے آ جائیں تو سارے کے سارے ولی اللہ ہیں گویا اللہ تک پہنچنے کا سلسلہ یہی ہے تم ڈائریکٹ نہیں جا سکتے بغیر قول کے قول کو ذریعہ مانگو گے تو اللہ تک پہنچ جاؤ گے بات پر محمد و آل محمد اللہ کی وحدانیت کا ریفرنس یہی ہے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لہذا وحدانیت کو پریکٹیکلی زندگی میں کرنے کے لیے اللہ دعوت دے رہا ہے کہ اے صاحبان ایمان اگر زندگی چاہتے ہو زندہ رہنا چاہتے ہو اگر اچھی زندگی چاہتے ہو جس طرح بھی دنیا میں رہنا چاہتے ہو تو کیا کرو اس دعوت پر لبیک کہو اس لیے کہ وہ چاہتا ہے کہ تم زندہ رہو محمد و آل محمد صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد وہ نہیں چاہتا تم مر جاؤ وہ نہیں چاہتا تم مر جاؤ وہ چاہتا ہے تم زندہ ہو جاؤ اور اس کی ذات کیا ہے حی و قیوم حی بھی ہے قیوم بھی ہے ساری کائنات ختم ہو جائے وہ حی و قیوم ہے زندہ ہے زندگی کا مرکز ہے جو زندگی کا خالق ہے چاہتا ہے تم زندہ ہو جاؤ
تم چاہتے ہیں تم زندہ ہو جاؤ جب وہ چاہتے ہیں تم زندہ ہو جاؤ تو جس جس نے لبیک کہا وہ زندہ ہو گیا یا مردہ ہو گیا وہ زندہ ہو گیا جو اللہ کی راہ میں مر جاتے ہیں ان کو مردہ نہ کہو وہ زندہ ہیں اور اگر شہید کو یہ زندگی مل رہی ہے تو جو واسطہ فیض ہے اس زندگی کا کیا وہ مصطفیٰ زندہ نہیں ہے کیا وہ علی و اہل بیت زندہ نہیں ہے جن کے ترسل سے کائنات میں زندگی تقسیم ہو رہی ہے حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد صلوات پر محمد و آل محمد اور عزیزہ کے دین جو انسان کی نجات کے لیے آیا ہے ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ پہلے نبی سے لے کر آخری نبی میں کوئی فرق نہیں تھا ہرگز کوئی فرق نہیں تھا اور ویسے یہ بھی تھا صرف ایک فرق تھا وہ یہ ہے کہ جو کمپلیٹ اور پرفیکٹ میسیج ہے وہ آخری نبی لے کر آئے اس لیے کہ دیکھنا ایجوکیشنل سسٹم کے اندر کیا چیزیں چاہیے بلڈنگ آپ کے پاس بہت اچھی ہو فرنیچر بھی بہت اچھا ہو اسٹوڈنٹ بھی بہت زیادہ ہو جائیں تو کیا یونیورسٹی چلے گی نہیں چلے گی نا کیا چیز کمی ہے وہ جس نے پڑھانا ہے وہ نہیں ہے پڑھانے والا ہوگا تو یہ یونیورسٹی چلے گی نا اچھا جس جس لیول کا ایجوکیشن ہوگا نرسری لیول کا ہے تو نرسری لیول کو استاد چاہیے جیسے جیسے میٹرک کر لیا تو اس لیول کے لوگ چاہیے اور جب یہ لیول آ جائے پی ایچ ڈی کا تو پی ایچ ڈی پڑھانے کے لیے اس لیول کا استاد چاہیے اور جب تک یہ نصاب ہے تب تک استاد چاہیے اگر یونیورسٹی سے ایک استاد چلا جائے تو یونیورسٹی دیکھتی ہے اسی لیول کا استاد ہو تو جب اللہ نے دیکھا سلمان فارسی جیسے شاگرد آ رہے ہیں تو پڑھانے کے لیے مصطفیٰ جیسی ہستی کی ضرورت تھی محمد و آل محمد موجود ہیں کسی ایسے کی ضرورت ہے جو ان تک پہنچاتا رہے تو مہدی ایک زندہ حقیقت کا نام ہے اہل بیت کا علم ایک زندہ حقیقت کا نام ہے زیادہ ضرورت ہے کہ اس یونیورسٹی میں داخلہ لے لو اس میں آتے جاؤ گے نور کے ساتھ سینہ کھلتا جائے گا جتنا جتنا قریب آؤ گے گویا نور کے قریب آ رہے ہو حسین کی قربت یعنی نور کی قربت یا حسین یعنی نور سے مدد مانگ رہے ہو تاکہ زندگی میں تاریکیاں دور ہو جائیں زندگی کی سیاہیاں دور ہو جائیں اور زندگی کے گناہ بھی معاف کر دیے جائیں آخری بات کہہ کے بس بیٹھوں گا آج کی گفتگو کو دیکھیں ہم نماز پڑھتے ہیں انشاءاللہ پڑھتے ہیں ساری کیا اس لیے پڑھتے ہیں کہ یہ ہماری نماز کی قیمت بہت زیادہ ہے اس لیے پڑھتے ہیں کہ نوکر کا کام ہے نوکری کرنا نوکر نظر نہیں کرتا مولا سے یہ نہیں پوچھتا کہ کیوں کہا مجھے اپنی عقل و فکر کے مطابق جیسے ہوتا ہے انجام دیتا ہے تو معبود نے حکم دیا ہے کس کے ذریعے سچے مصطفیٰ کے ذریعے معبود نے حکم دیا ہے کس کے ذریعے اس علی کے ذریعے جو فرماتا ہے میرے لیے یہ فخر کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں میرے لیے عزت کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں تو میرا پروردگار ہے لہذا نمازیں اس لیے پڑھتے ہیں کہ مولا کا حکم ہے مرشد کا حکم ہے مرید کا کام ہے مرشد کے حکم کی اطاعت کرے آگے سے یہ نہ کہے کیوں کہا کیسے کہا ہاں جو یہ کہے کیوں کہے یہ تو آپ نے دیکھ لیا قرآن میں ہاں جب مرشد مان لیا تو پھر اعتراض نہ کرو موسیٰ کو گنجائش نہیں ہے اعتراض کرنے کی جب موسیٰ جیسی ہستی کو اعتراض کی گنجائش نہیں ہے جب آپ
सीना में ज़हरा के बेटे की मोहब्बत है। तो नमाज कहते ना, नमाज जाती है ऊपर तो फरिश्ते लेने आते हैं, देखा यहाँ बहुत सारे नमाज नमाज पढ़ रहे हैं, और नमाज को तश्री में रखने की कोशिश की तो वह इस काबिल नहीं थी कि रखी। ज़ाहिर है कि हमारी नमाजें तो इसी तरह की नाकिस नमाजें हैं। आप ले जाना चाहते हैं नाकिस तो ऊपर नहीं जाती चीज है जी, नाकिस चीज तो ऊपर नहीं जाती ना, वो आलमी है, वो कमाल है, वहां चीज जाती है कामिल, नाकिस तो नहीं जाती। तो अब क्या करें, जब फरिश्ते ले जाने जाते हैं तो मेरा और आपका यकीन ये है कि करबला से आवाज आती होगी, रुक जाओ फरिश्तों, इस तश्त के अंदर इस बंदे की नमाज और हमारी मोहब्बत भी रखें। जब मोहब्बत आती है ये नमाज कामिल हो जाती है। मैं इस काबिल नहीं हूँ, मैं काबिल हूँ, मेरी नमाज इस काबिल नहीं है। नमाज तो पढ़ी है उसने, बस आज की रात बड़ी कयामत की रात। हमारे बुजुर्गों के आदाब जो हमसे हमें पहुंचे हैं वो यही है कि ये रात और कल का दिन कोशिश करें कि चेहरे से वजूद से गम का एहसास हो, इसलिए कि आज रात ज़ैनब हुसैन के साथ, आज खैमों में अली अकबर भी है, आज खैमों में अब्बास भी महले तस्बीह, आज खैमों में खामोश नन्ना अली असगर भी है। अजीब बात लिखी है मकातिल ने, ये बच्चा 3 दिन का भूखा प्यासा था लेकिन तारीख ने इसके रोने की आवाज नहीं बयान की, जब कभी भी कोई करीब से गुजरता था बस ऐसे देखता था। अदालत में साहब आमादा हो गए, ये रात गुजर गई ज़ैनब की, सुबह आशूर तुलू हुई, हुसैन का मौज़ूम था हजाज इब्ने मसरूक, कहा मसरूक आज तुम आजाद नहीं दोगे, मेरा अली अकबर आज आजाद देगा। अली अकबर गए गुलदस्ते आजाद पे, तारीख अभी तक सुन रही है इस आवाज।